أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تَآمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ ہماری اور آپ کی زندگی میں بڑی اہمیت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نصر نامہ آپ کی اکیسویں پشت تک یعنی ادنان تک صحیح حدیثوں میں واری دنیا کا سب سے افضل اور سب سے مح... اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب نصب نامہ یہی خاندان نہیں ہے معزز حاضرین آج بڑی ہماری خوش نصیبی کا یہ زرین موقع کہ اللہ کے فضل و کرم احسان عظیم سے اور مکتب توت الجالیات الغات کے تعاون کے ساتھ ایک اہم ترین دورہ ایک اہم ترین سلسلہ وار دروس خطابات بیانات بعنوان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہم خد و خال شروع کیا جا رہا ہے حاضرین یہ حقیقت ہم پر ہم سب پر آیا اور بیان ہے کہ موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت نگاری و سیرت بیانی کہ الازوال سلسلہ ابتدا سے جاری اور ساری ہے جب سے قرآن مجید کا نزول ہوا سیرت نگاری شروع ہو گئی صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین نے سیرت سنا اور سیرت بیان کیا محدثین نے بیان کیا فقہاں نے بیان کیا ایک نہ ختم ہونے والی کڑی اور اسی کڑی کا ایک سلسلہ اور اسی زنجیر کی ایک کڑی ہمارا یہ درس ہمارا یہ پروگرام ہمارا یہ اجلاس یہ خوش نصیبی ہے کہ جو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ کچھ سنے اور کچھ بولے کچھ لکھے اور کچھ پڑھے یہ رتبہ بلند ملا جسے مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں یہ ہماری خوش نصیبی ہم سمجھتے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مسلم کا عقیدہ ایک مسلم کی ابتدا اور اختتام جس کے بغیر ایک مسلمان مسلمان نہیں ہو سکتا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں اللہ کے اللہ رب العالمین کا فرمان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد کان القم فی رسول اللہ وسوۃ الحسن اور قرآن نے فرمایا وما اور الا کا اللّہ رحمت اللّہ دنیا میں جہاں کہیں کا رہنے والا مسلمان ہو جبکہ عالمین کے لقب سے چرند و پرند جن و انس ہر ایک سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دائرے کار میں شامل اور داخل ہو جاتے ہیں انس تو انس جن تو جن شرند و پرند بھی سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دائرے میں شامل ہو جاتے ہیں اور اسی خوش نصیبی کے ساتھ ہم یہ دورہ اور یہ سلسلہ وار دروس سلسلہ وار بیانات اور خطابات شروع کرنے جا رہے ہیں اور سونے پر سوہاگ اس کو کہا جائے کہ اس خدمت کو انجام دے رہے ہیں میری مراد میرے اور آپ کے استاذ فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیضی حفیظہ اللہ مدیر مسئول اردو دنیا کی معروف ترین اردو ویب سائٹ اسلامی ویب سائٹ www.islamidawa.com آپ کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے بہرحال ہماری خوش نصیبی ہے کہ شیخ جیسی شخصیت ہمارے درمیان موجود ہے اور شیخ کے ذریعے اللہ رب العالمین یہ خدمت لینا چاہ رہا ہے کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کے اہم خد و خال پر اس کے حقائق پر اس کے وعظ و نصیحت پر اور مختلف گوشوں سے سیرت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہم باپ اہم خد و خال ہمارے درمیان آ جائیں تو حاضرین ایک بڑی ہی مفید ترین چیز یہاں پر شروع کی جا رہی ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لا زوال سلسلہ اور اسی کی ایک کڑی یہاں پر شروع ہے ختم کروں گا ایک نام مصطفیٰ ہے کہ بڑھ کر گھٹا نہیں ایک نام مصطفیٰ ہے کہ بڑھ کر گھٹا نہیں ورنہ ہر عروج میں پنہا زوال ہے میں مقدمے کے لیے تھوڑی دیر اور آپ کو انتظار کا وقت دوں گا کہ میں مقدمے کے لیے فضیلت الشیخ محمد نصیر الدین حفیظہ اللہ سے گزارش کروں گا کہ اس اہم ترین دورہ اور اس اہم ترین دروس اور بیانات کا مقدم اور تمہید پیش فرمائے شیخ نصیر الدین حفیظہ اللہ دائی مکتب الجالیات على النبي خاطم المبعوث صلی اللہ علیہ الله عليه وعلى اصحابی و ومن تبعهم بھی احسان يوم الدین محترم بھائیو معزز ساتھیوں انسان کی یہ فطرت ہے کہ اسے کسی کام کے کرنے کے لیے کہا جائے تو صرف حکم اور کہنے سے بڑھ کر عملی نمونہ اس کے سامنے پیش کیا جائے تو وہ اس چیز کو قبول کرنے میں اور اس چیز کو قبول کر کے اس پر عمل کرنے میں اس کا ایک اثر خاص ہوتا ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے ہدایت کی تعلیمات صرف کتابی شکل میں بھیجنے پر اکتفا نہیں کیا بلکہ ہر زمانے میں انبیاء اکرام علیہ السلام و تسلیم جیسی مقدس ہستیوں کو بھیجتا رہا اور تمام لوگوں کو اس بات کا پابند کیا کہ وہ نبی جو اللہ کے احکامات خود عمل کرتے ہوئے آگے لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں اللہ کے احکامات کو نبی کے زبانی سن کر نبی کے نمونے کو اختیار کریں آپ ہمارے لوگوں میں آئیڈیل نمونہ قدوہ اپنانے کا رجحان بالکل بچپن سے ہوتا ہے پیدائش ہی سے بچے جب سال ڈیڑھ سال کے کسی حد تک شعور کی عمر کو پہنچتے ہیں تو دیکھئے اپنے ماں باپ کی نقل کر رہے ہوتے ہیں جس گھر میں ماں باپ نماز کے پابند ہوتے ہیں ڈیڑھ دو سال کا بچہ بھی ان کے ساتھ رکو سجدہ کرنے لگتا ہے آپ باہر کی دنیا میں آئیے کوئی انسان کرکٹ کا شوقین ہے تو اس کے سامنے اس کے کچھ آئیڈیل ہیں بیٹنگ کے حوالے سے فیلڈنگ کے حوالے سے کیچنگ کے حوالے سے یا کسی دوسرے اور ناحیے سے ہر شخص جس جس فن سے اس کو شوق ہوتا ہے جس جس فیلڈ اور کام سے ہنر سے اس کو تعلق ہوتا ہے وہ اپنے سے پہلے یا اپنے زمانے کے کچھ زیادہ تجربے کار زیادہ ماہر لوگوں کا نمونہ اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے یہ انسانی طبیعت میں چیز موجود ہے اسی لیے اللہ رب العالمین نے جب نبوت کے سلسلے کو ختم کرنا چاہا تو ایک ایسی شخصیت ایک ایسی نیک ہستی کو نبی بنا کر بھیجا کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت ساری کائنات کے لیے اسوہ اور نمونہ بنایا اور مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا کہ ان کی سیرت کو جانیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے بارے میں معلومات حاصل کریں آج کتنے بڑے افسوس اور دکھ کی بات ہے کہ امت مسلمہ کو نبی کے نام سے کسی قدر واقفیت ہوگی کہیں کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کی خبریں آتی ہیں تو اپنے جوش و جذبے سے انتقامی کاروائیوں کے لیے تیار بھی ہو جاتے ہوں گے لیکن جب یہ کہا جائے کہ نبی کی محبت نبی کے ساتھ ہمارے تعلق کا سب سے پہلا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ آپ کی سیرت کو جان کر آپ کے نمونے کو من و عن ہماری زندگی میں ہم اختیار کریں تو اس سے ہم کوسوں دور ہوتے ہیں آج کتنے لوگ ایسا سوال کرتے ہیں کہ آخر اتنے لمبے لمبے سلسلے اور اتنی ساری تفصیلات اتنی باریکیاں جاننے کی کیا ضرورت ہے آئیے مختصر ایک دو منٹ میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کی حیات طیبہ کے بارے میں جاننا ہم مسلمانوں کے لیے کیوں ضروری ہے اس لیے ضروری ہے کہ آپ پر ایمان لانے کا جو تقاضہ ہے آمین باللہ ورسولی کتنی مرتبہ قرآن میں آیا ہے قرآن مجید میں کئی جگہوں پر اللہ رب العالمین نے آمین باللہ ورسولی سورہ اعراف میں اور دیگر کئی صورتوں میں تو ایمان کا یہ تقاضہ ہے کہ جس رسول پر ایمان لانے کے لیے کہا جا رہا ہے وہ رسول کون ہے کیا نام ان کا ہے کیا نصب ہے آپ کی شخصیت مبارکہ کیسی رہی آپ کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا آپ کی عبادتیں آپ کے اخلاق آپ کے معاملات لوگوں کے ساتھ تعلقات یہ سب کچھ کیسے رہے یہ جاننا اسی ایمان کا تقاوہ ہے آپ دنیاوی معاملات میں جس سے محبت رکھتے ہیں کیا اس کے بارے میں زیادہ جانکاری حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے کرتے ہیں تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی محبت کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے بلکہ اگر آپ کی محبت کسی ثانوی ثالثی رابعی درجے پر ہو تو پھر ہمارا ایمانی بیکار ہو گیا اور وہ حدیث مشہور معلوم ہے آپ کو لا احدکم من و و اجمعین تو پھر آپ کی محبت کا یہ تقاضہ ہے قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا انما ولیکم اللہ تمہارا دوست ہے تمہارا ولی ہے پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور اس کے بعد نماز روز زکوٰۃ وغیرہ کے پابند سر معدہ میں جو آگے اور تفصیلات ہیں اللہ نے اپنے بعد رسول کا ذکر کیا ہے تو رسول وہ ولی ہیں دوست ہیں محبت ہیں ان سے رکھتے ہیں ہم تو ان کے بارے میں جاننا انتہائی ضروری ہے اس کے بغیر ہمارا ایمان اور ہماری محبت کے دعوے یہ سب بیکار ہو جاتے ہیں اسی طرح سے میرے بھائیوں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں واضح طور پر یہ فرمایا سورہ آراف آیت نمبر 158 میں کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ہدایت پر رہو اگر چاہتے ہو کہ ہدایت پر رہو اور ہدایت کا صحیح راستہ تم کو نصیب ہو جائے تو ضروری ہے کہ اللہ پر اس کے رسول پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ اس نبی کی مکمل پیروی کرو و تب اوکم اب اتباع کس کی ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب آپ کے بارے میں ہم نہیں جانیں گے آپ کی نمازیں کیسی تھیں آپ کے روزے کیسے تھے آپ کے اخلاق کیسے تھے لوگوں کے ساتھ تعلقات کیسے تھے یہ ساری چیزوں کی تفصیلات ہم نہیں جانیں گے تو اتباع کیسی ہوگی پیروی کیسی ہوگی جب یہ جانکاری نہیں ہوگی اور یہ پیروی صحیح نہیں ہوگی تو گویا کہ ہم ہدایت پر بھی نہ رہے ہمارے سارے دعوے جھوٹے اور بیکار ہوئے اس لیے صحیح بخاری کی وہ حدیث جو کتاب نکاہ میں شروع ہی میں ہے کہ تین آدمی آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی عبادتوں کے بارے میں تفصیل سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کو صحیح حدیثوں میں کتنے سارے ایسے واقعات ملیں گے کہ صحابہ اکرام ایک عرصے تک رہ کر آپ کے ساتھ آپ کی صحبت میں خاص کر دور دور کے جو لوگ آتے اسلام قبول کرتے کوئی ہفتہ کوئی چار دن کوئی بیس دن کوئی مہینہ آپ کی صحبت میں رہتے تعلیمات حاصل کرتے آپ کے نمونے کو اختیار کرنے کی کوشش کرتے اور ایک ایسا ہی بددو آرا بھی آیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اور اس نے سوال کرنے سے پہلے ہی کہا کہ میں سوال بہت سخت کروں گا برداشت کرنا لیکن میرے جواب بھی دے دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سارے سوالوں کے جواب دے دیے جاتا ہوا کیا کہا کہ میں آپ کی ان تمام باتوں پر من وعن عمل کروں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اگر دنیا میں چلتا پھرتا جنتی کسی کو دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لیں کتنی بڑی خوشخبری ہے کتنی بڑی سعادت ہے اس لیے میرے بھائیوں میرے محترم دوستو سیرت کو جاننے کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور ان کی تفصیلات کو جاننے کی بہت سخت ضرورت ہے اور یہ بھی ایک بہت عجیب بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنے یا لکھنے جیسے ہمارے شیخ عبدالسلام صاحب نے کہا سیرت نگاری یا سیرت بیانی میں ہر زمانے میں ہر کوئی اپنا کچھ نہ کچھ حصہ ڈال کر سعادت مندوں میں شریک ہونے کی کوشش کیا ہے لیکن اس حقیقت کو نہ بھولیں اس حقیقت کو نہ بھولیں کہ جس قدر زمانہ نبوت سے دوری بڑھتی گئی اس قدر جہاں بدعات و خرافات داخل ہوتی گئیں تو ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کرنے میں غلو جو لوگ کیے ہیں تو وہ آپ کی سیرت طیبہ لکھنے میں بھی غلو سے کام لیا ہے تو اس غلو سے بچنا یہ بھی انتہائی ضروری ہے اور کچھ دوسرے مستشرقین جیسے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو کسی اور انداز سے لکھے ہیں تو بہت سارے حقائق اور بہت ساری اہم چیزوں کی طرف انہوں نے توجہ نہیں دی یا ان کے بارے میں ایک تشکیق شک و شبہ کا ذہن قاری کے دل میں ڈالنے کی کوشش کی ان سے بھی بچنے کی انتہائی ضرورت ہے سیرت کا صحیح ماخذ اللہ کی کتاب قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث ہیں اور الحمدللہ آج ہم فضیلت الشیخ شیخ مقصود الحسن حفظہ اللہ جن سے سیرت کے اس سلسلے کو سننے کا آغاز کرنے جا رہے ہیں الحمدللہ چونکہ شیخ موجود ہیں اس لیے شیخ کے سامنے تعریف کرتے ہوئے اپنے موپے پہ مٹی ڈال لینے کا یہ کام درست نہیں ہے لیکن مختصراً شیخ حفیظہ اللہ جو صوبہ اتر پردیش کے ایک ایسے گھرانے میں جن کا پہلے ہی سے ما شاء اللہ صلف سے تعلق رہا ہے قرآن و حدیث سے خاص شغف رہا ہے اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بالخصوص ان کے دو بھائی شیخ ضفر الحسن اور شیخ قاری نجم الحسن ان کے بیانات ہم آئے دن ہندوستان اور اس کے باہر امارات اور عرب ممالک اور دوسری جگہوں پر سنتے رہتے ہیں شیخ محترم کی فراغت جامعہ فید عام جو موناد بھنجن میں ہے سن انیس سو چھہتر میں ہوئی سن انیس سو چھہتر میں اور چودہ سو چودہ ہجری سے آپ فضیلت الشیخ شیخ امین المکتبہ کی حیثیت سے یہاں اپنی ایک ڈیوٹی انجام دیتے ہوئے اللہ کے فضل و توفیق سے ہفتے میں کئی دن مختلف پروگرام اسی شہر الغات میں اور اس کے علاوہ پورے مملکہ بھر میں مختلف جگہوں سے آپ کو کالیں آتی ہیں آپ کو دعوت نامے آتے ہیں اور مختلف جگہوں پر آپ بیانات دینے جاتے ہیں شیخ جہاں القا بیان خطابت اس فن میں کیسے ماہر ہیں دیکھنے والے حضرات خود ہی جواب دیں گے لیکن اس کے علاوہ آپ فضیلت الشیخ تصنیفی میدان میں بھی الحمدللہ بڑے اچھے کام کیے ہیں اس سلسلے میں فراغت کے کچھ ہی عرصے بعد ہندوستان میں سلف کے خلاف ائمہ عربا کے بارے میں خاص کر اہل حدیث حضرات کے بارے میں کہ وہ ائمہ عربا کی قدر نہیں کرتے اور ان کی گستاخی کرتے ہیں اور بہت کچھ ان کے بارے میں ایک شخص نے لکھا تھا میں نہیں چاہتا کہ نام لوں کہ کسی عقیدت مند کو تکلیف ہو لیکن بہرحال شیخ رحمہ اللہ نے قرآن و حدیث کی روشنی میں قرآن و حدیث کی روشنی میں مسئلے کو واضح کیا صلف کا کیا عقیدہ ہے اہل حدیث جو صلف صالحین کی ایک کڑی ہیں ان کا اعم ای اربا کے بارے میں کیا عقیدہ ہے اباطیل حقانی کے نام سے کتاب لکھی اور فضیلت و شیخ صفی الرحمان مبارک پوری رحمہ اللہ نے اس کا ایک بہترین مقدمہ بھی لکھا یہ کتاب شیخ کے چودہ سو چار ہجری میں یہاں آنے سے پہلے ہی پرنٹ ہو چکی تھی اس کے علاوہ شیخ حفظہ اللہ کے قلم سے وسیلے کی حقیقت محبت رسول وفاداری یا بیزاری اور فضائل امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بیش اور بڑی ہی اہم کتابیں لکھی گئی ہیں آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان کو بھی پڑھیں اور شیخ حفظہ اللہ کا یہ منحج ہے کہ آپ سلف صالحین کے طریقے پر ہی کسی باطل کو بدعت کو اور کسی منکر کو رد کرنے میں قرآن و حدیث کے دلائل کی روشنی میں رد کرتے ہیں شخصیات پر اور تنقید شخصی میں نہیں جاتے یہ میں شیخ کی موجودگی میں تعریف نہیں کرنا چاہ رہا ہوں آپ کو ایک حقیقت سے واضح کرنا چاہ رہا ہوں اس سلسلے میں آپ عبادل حقانی کا مطالعہ کریں گے تو بھی آپ کو وہاں یہ چیز نظر آئے گی اسی طرح سے فضائل محرم اور بدعات شبِ معراج یا پھر رجب کے کی فضیلتیں اور بدعاتیں اور اسی طرح میلاد النبی کی حقیقت ان جیسے موضوعات پر فضیلت الشیخ کے جو تقریریں ہیں ان کو سننے سے بھی آپ کو یہ پتہ چلے گا میں بتانا یہ چاہتا ہوں ان سب چیزوں کی روشنی میں کہ سیرت کا درس بھی قرآن و حدیث کی روشنی میں ایسی علمی شخصیت سے قرآن و حدیث کے منہج پر سلف کے منہج پر رہتے ہوئے جو بیان کریں باطل اور محبت میں غلو کرتے ہوئے موضوعات کو نہ لے کر صحیح احادیث کی روشنی میں قرآن آیات کی روشنی میں جو سیرت پیش کی جائے اس کو ہم سننے کی کوشش کریں اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جاری و ساری رکھے اور اس کے اختتام پہنچنے تک اللہ رب العالمین ہم کو بھی پابندی سے بغیر کسی تھکاوٹ کے برابر حاضر ہوتے ہوئے سننے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو پیش کرنے میں اور اس کو ریکارڈ کرنے میں اور اس کو آگے پہنچانے میں جن جن بھائیوں کا حاضر اور غائب جس جس طریقے سے اس میں مدد ہے اللہ تعالیٰ ان سب كو نك اجر اور اجر العظیم سے اللہ رب العالمین وعالم قال جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الى الناس كافة بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتيو قابل احترام دینی بھائیو بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک ایسا موضوع ہے جس پر بیان کرنا جس پر کچھ لکھنا اور اس سے متعلق کچھ بیان کرنا ساتھیوں ایک بڑا ہی مشکل کام ہے اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کسی بڑے کی سیرت نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کسی حاکم کی سیرت نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کسی ولی کی سیرت نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک ایسی ذات کی سیرت ہے جسے نہ صرف یہ کہ سننا ثواب کا کام ہے اس کا پڑھنا ثواب کا کام ہے بلکہ اہم چیز یہ ہے کہ اس سیرت کے مطابق انسان اپنی زندگی کو کس طریقے سے بنائے اگر اس نقطے سے الگ ہٹ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کی گئی یا سنی گئی تو سچ پوچھئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ظلم ہوگا آپ علیہ وسلم کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا اور نہ آپ کا حق ادا کیا جائے گا آپ علیہ وسلم کی سیرت کوئی عام سیرت نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت انسان اگر سنتا ہے اور پڑھتا ہے تو اس لیے سنے اور پڑھے کہ اسے ہماری ایمانی زندگی کے اندر کیا فائدہ ہو رہا ہے ہمارے عزیز شیخ عبدالسلام اور محترم شیخ نصیر الدین صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق ہمیں کیا دروس کیا سبق کیا عبرتیں ملتی ہیں اس طرف اشارہ کیا ہے لیکن دو ایک چیزیں بڑی اہم ہیں مقدمے کے طور پر میں اس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں پہلی چیز یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت خصوصی طور پر اس وقت جس دور سے ہم گزر رہے ہیں ہر شخص اگر حقیقت ایمان کی سمجھتا ہے تو وہ ایمان کی کمزوری کی شکایت کر رہا ہے کہ اس کا ایمان کمزور ہے جیسا ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کو مطلوب ہے کی وہ مومن ہو وہ ایمان ہمارے اور آپ کے یہاں بلکہ بہت سے لوگوں سے مفقود نظر آ رہا ہے سیرت نبوی کے پڑھنے اور سننے کا سب سے بڑا فائدہ ایک یہ ہوگا ساتھیو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنے سے سننے سے ایمان کو تازگی ملتی ہے ایمان کو تقویت حاصل ہوتی ہے ایمان کو بڑھوتری ملتی ہے ایمان کے اندر اضافہ ہوتا ہے جب ایک مومن بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر غور کرے گا اسے سنے گا آپ کی زندگی آپ کے معجزات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کے کارنامے کو جب دیکھے گا تو اسے ایمانی لحاظ سے ایک لذت محسوس ہوگی اس لیے آپ غور کریں کہ بہت سے لوگ وقت نہیں ہے کہ میں اس سلسلے میں بیان کروں بہت سے لوگ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ کر کے مسلمان ہو گئے اور تعجب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل سیرت نہیں تاریخ میں بہت سے ایسے لوگ ملیں گے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک پہلو صرف ایک پہلو پر غور کر کے اسلام قبول کر لیا ہے تو ایمان آپ کی سیرت کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان کے ایمان میں کیا ہے تازگی اسے نصیب ہوتی ہے اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک فائدہ بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کے لوگوں کو بہت بڑے سبق اور بڑی عبرتیں حاصل ہوتی ہیں مثال کے طور پر ایک مجبور انسان ہے جس کے اوپر ظلم ہو رہا ہے پریشان ہو رہا ہے وہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھتا اور سنتا ہے تو اسے معلوم ہوگا کہ ظلم کی بنیاد ایک دن ڈھہ جانے والی ہے مکہ کے لوگ مجبور ترین تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی تھے مصیبتوں کے پہاڑ توڑے جاتے تھے لیکن اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کیا خوشخبری دیتے تھے مثال کے طور پر آگے شاید آئے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ صہیب رومی ان لوگوں کے واقعات حضرت صحیب نے شکایت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کافروں سے ان کو عیدہ پہنچ رہی تھی تو آپ نے کیا کہا کہ تم لوگ جلد بازی سے کام لیتے ہو تم سے پہلے تو ایک کچھ لوگ ایسے بھی اگزرے ہیں کہ ان کو زمین میں گاڑ کر کے ان کو آرے سے چیر دیا جاتا تھا تو ظلم کتنا بھی لمبا ہو جائے کتنا طویل ہو جائے ایک نہ ایک دن اس کی بنیاد ڈہ جانی ہے اور ظالم اور متکبر لوگ واللہ یہ لوگ بیوقوف ہیں شیطان نے انہیں دھوکے میں رکھا ہے ورنہ ظالموں کو سوچنا چاہیے کہ ایسے ایسے حالات پیدا ہوئے ہیں کہ انسان کا جو غلام تھا اسی نے ان کے سر کو کاٹا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر مطالعہ کیجیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک ساتھیت ساتھی عبدال مسعود ہے بکری چرانے والے ہیں ہے نا بکری چرانے والے بکریا چرائیا کرتے تھے وہ ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کر کے اس کی گردن کاٹتے ہے نا تو جو ذات ایک بکری کے چرواہے سے مکہ مکرمہ کے سردار کے کی گردن کٹوا سکتا ہے وہ اس دنیا کے بڑے بڑے ظالموں کا خاتمہ نہیں کر سکتا حضرت بلال رضی کے بارے کون تصور کر سکتا تھا کہ وہ امیہ ابن سلط کو قتل کرے کون سور کر سکتا تھا تو آپ وسلم کی سیرت پر اگر انسان غور کرے تو بہت سے درس و عبرت پر نہاں ہے ہر ایک کے لیے ہر طبقہ کے لیے اسی طریقے سے ساتھیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے سے ایک اور چیز میں بعض ہم موجودہ چیز متعلق توجہ دلاؤں گا کی ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اگر انسان پڑھے شروع سے لے کر کے صحیح طور پر اور سنے تو صحابہ کرام کے بارے میں اس کے دل میں محبت کے جذبات پیدا ہوتے کہ ابو بکر ہوں عمر ہوں عثمان ہوں علی ہوں رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین آخر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس طریقے سے مدد کی اور کیسی خدمت کی حتیٰ کی اپنی جان کی پرواہ نہیں رہا کرتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کی ہجرت کا انسان قصہ پڑھے تو حضرت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو کبھی آپ کے آگے چلتے تھے کبھی پیچھے رہتے تھے پوچھا گیا کیوں کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مجھے یہ خطرہ ہوتا ہے کہیں دشمن آگے نہ بیٹھا ہو تو میں آگے بڑھ جاتا ہوں آپ کے اور جب یہ خطرہ آتا ہے کہ پیچھے سے آگ پر کوئی حملہ نہ کر دے تو آپ کے پیچھے آ جاتا ہوں تو جو ذات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قدر خدمت کر رہی ہو اس کے بارے ہمارے دل میں کے اندر محبت کی جذبہ اُبھرے گا کہ نہیں اُبھرے گا اس کے برخلاف وہ بدبخت لوگ منحوس اور سعادت و نیک بختی سے محروم لوگ جو ان لوگوں کہ اس وقت مسلمانوں نے کیسے زندگی گزاری ہے اور کس طریقے سے دشمن سے نپٹے ہیں اور یہ یقین مان لے کہ عزت اگر ہے تو کس میں ہے اسلام میں ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں ہے اگر ہم عزت ڈھونڈنا چاہیں آپ سے دور ہٹ کر کے آپ کی پیروی سے کنارہ کش ہو کر کے تو اسے کہیں بھی اس شخص کو عزت ملنے والی نہیں ہے اسی لیے ایک شخص نے بڑی خوب بات کہی کہ دوسری قوموں کے لیے ترقی یہ ہے کہ وہ آگے بڑھتا جائے بڑھتا جائے بڑھتا جائے یہاں تک کہ چاند پر پہنچ جائے اور ایک مسلمان کے لیے عزت اور ترقی یہ ہے کی وہ پیچھے ہٹتا جائے ہٹتا جائے ہٹتا جائے, جائے یہاں تک کہ صحابہ کرام کی صف میں جا کر کے کھڑا ہو جائے زمانہ ماغ رہا ہے دعا ترقی کی زمانہ ماغ رہا ہے دعا ترقی کی مگر تجھے تیرا عہدے کو ہراسا ہے اسی لیے امام مالک رحمہ اللہ کا بڑا مشہور مقولہ ہے کہ آیا فرمایا کرتے تھے کہ لن آخر الامت اللہ بما صلح به اس امت کے بعد میں آنے والے لوگوں کی اصلاح اور خیر اسی چیز میں ہے جن کاموں میں پہلے لوگوں کی اصلاح اور خیر تھی تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو سیرت نبوی کے پڑھنے اور سننے میں بڑے فوائد ہیں اور اس کی ہماری اور آپ کی زندگی میں بڑی اہمیت ہے اسی چیز کے پیش نظر یہ درس اور اس کے بعد والے دروس منعقد کیے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ساتھیوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کہنے صحیح دلائل کی بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پیش کرنے اور آپ لوگوں کو اسے غور سے سننے اور ہم سب کو اس کے اوپر عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے میں یہ کوشش کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق جو بات کہی جائے جو بات بھی پیش کی جائے اس میں اولاً یہ التزام کیا جائے کہ کی وہ ثابت ہو اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر بہت کچھ اضافہ ہو گیا ہے دوسری چیز جس بات پر ہمیں توجہ دوں گا اور چاہوں گا کہ آپ بھی غور کریں کہ مثال کے طور پر آج ایک حصہ ہم نے سیرت کا آپ کے سامنے پیش کیا اس پر ہم اور آپ ذرا یہ غور کریں گے کہ یہ آج کا درس ہم نے سن تو لیا ہے لیکن آخر ہمیں اس سے کیا سبق ملتا ہے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بڑی اچھی لگی ہمیں واقعات بڑے اچھے لگے کیا یہ اتنا کافی ہے یا ہمیں اور آپ کو اس سے کچھ درس و عبرت بھی اپنی زندگی میں لینا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کی دعا کرتے ہوئے میں اس سیرت کی اطلاع کرتا ہوں ساتھیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق سب سے پہلے ہمیں جس چیز کی معرفت ضروری ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نصب نامہ ہے آپ کا نصب نامہ ہے صحیح طور پر اس کی معرفت نہ رکھنے کی وجہ سے ہمارے یہاں بہت سے لوگ بھٹک گئے ہیں کسی نے یہاں تک کہہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں ہی نہیں کیوں اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب نامہ کی جو نسب کی جو حقیقت ہوتی اس کو صحیح طور پر نہیں سمجھائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا نام جیسا کہ معلوم ہے اور پیدائش کے وقت یا خطنے کے وقت آپ کا نام رکھا گیا وہ محمد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نصب نامہ آپ کی اکیسویں پشت تک یعنی عدنان تک صحیح حدیثوں میں وارد ہے لیکن ادنان سے لے کر یہ تو یقینی ہے کہ ادنان حضرت اسماعیل کی اولاد سے تھے عدنان حضرت اسماعیل کی اولاد اسماعیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کی ذریت سے تھے اور حضرت نوح علیہ السلام حضرت آدم کی نسل سے تھے اور حضرت آدم کو اللہ تبارک و تعالی نے کس سے پیدا کیا تھا مٹی سے پیدا فرمایا اور اپنے دست مبارک سے پیدا فرمایا حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے بشر ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی انہی کی نسل اور ضروریت سے ہیں لہذا آپ کو حضرت آدم علیہ السلام سے الگ کر دیلا کہ آدم علیہ السلام کو تو بشر کہنا اور آپ کو بشر نہ کہنا میں نہیں سمجھتا کہ حقیقت سے اس کا کوئی تعلق ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نصب نامہ حضرت ادنان تک ادنان تک بالکل صحیح ثابت ہے اس کے بعد عدنان سے لے کر کے حضرت اسماعیل تک کتنے پشتے ہیں کتنے اجداد ہیں اس کا ثبوت صحیح طور پر نہیں ہے بعد لوگوں نے صرف چھے کا ذکر کیا ہے جو بالکل غلط ہے اور بعد لوگوں نے چالیس تک پہنچایا ہے بعد لوگوں نے چالیس تک پہنچایا ہے اور ہمارے ہندوستان کے زیادہ تر سیرت نگاہ خاص طور پر علامہ منصور پوری رحمہ اللہ علامہ شبلی نعمانی رحمہ اللہ اور استاذ محترم صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ یہ لوگ اسی کو راجح قرار دیتے ہیں کہ عدنان اور حضرت اسماعیل اسلام درمیان کتنے لوگ تھے چالیس تھے گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت اسماعیل تک کل کتنے ہوئے ایک اکسٹھ ہاں جی نہیں اکسٹھ پشتیں گویا کی ہوتی ہیں لیکن ہمیں جہاں تک درکار ہے یہاں پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کی اولاد سے تھی اور حتِ اسماعیل میں کنانہ کے اولاد سے تھے اور کنانہ میں قریش کی اولاد سے تھے قریش میں بنو حاشم سے تھے اور بنو حاشم میں سب سے افضل کون تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور یہ دنیا کا سب سے افضل اور سب سے مح... اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب نصب نامہ یہی خاندان یہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ساتھی ہو چھ خوبیاں ایسی دی ہیں جو کسی اور نبی کو حاصل نہیں ہوئیں ذرا غور کریں پہلی چیز آپ تمام مخلوقات میں سب سے افضل دوسری چیز آپ کا زمانہ تمام زمانوں میں سب سے افضل تیسری چیز آپ کا خاندان سب سے افضل چوتھی چیز آپ کا دین سب سے افضل پانچویں چیز آپ کی امت سب سے افضل ہے نا اور چھٹی چیز جی چھٹی چیز آپ کے ساتھ ہی سب سے افضل ہے کہ نہیں اس لیے کہ انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام کس کا ہے صحابہ کرام اور محلتی صدیق رضی اللہ تعالی انہوں کا ہے تو چھ چیز ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ملی ہے وہ کسی کو نہیں ملی اب دیکھیں کون یاد رکھتا ہے پہلی چیز جی نہیں تو دوسرے نبیوں کو ملا رہا ہوں چلیے ٹھیک ہے آپ تمام مخلوقات میں سب سے افضل آپ کا زمانہ سب سے افضل آپ کا خاندان سب سے افضل آپ کا دین سب سے افضل آپ کی امت سب سے افضل اور آپ کے ساتھی سب سے افضل اور آپ کا شہر سب سے افضل چلے سات چیزیں ہو گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے دی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے بیان فرماتے ہیں فی خیر قرون بنی آدم صحیح مسلم شریف کی روایت ہے کہ میں بلکہ صحیح بخارم بھی الفاظ تھوڑے بدل کے ہیں میں بنی آدم کے سب سے بہترین زمانے میں پیدا کیا گیا صدیاں گزرتی رہیں زمانے گزرتے رہے یہاں تک کہ وہ زمانہ آیا جس کے اندر میری بیثت ہوئی ہے اس طرف میں اس لیے توجہ دلا رہا ہوں ساتھیوں اس لیے اس سے ہم نے ایک فائدہ اخذ کیا ہے جس کے اندر ہم خصوصی طور پر ہمارے ہندوستانی پاکستانی اور خصوصی طور پر وہ لوگ جو سعودیہ آ جایا کرتے ہیں وہ اس پہ ہی برتتے ہیں اس لئے خصوصی طور پر ہم نے اس کا ذکر کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث صحیح مسلم میں ہے کہ آپ اسماعیل وسطفا قریشلم وسطہ من, من قریش بنی ہاشم من بنی ہاشم اللہ تعالیٰ نے بنو اسماعیل سے کس کا انتخاب کیا کینانا کا اور کنانا میں سب سے افضل کس کو قرار دیا قریش کو قریش میں سب سے افضل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو ہاشم کو قرار دیا اور بنو ہاشم میں سب سے افضل کس کو قرار دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث علامہ البانی رحمہ اللہ صحیحہ میں نقل کرتے ہیں اسے ذرا غور کرنا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قریش کو اللہ تعالیٰ نے سات ایسی خصلتیں دی ہیں کسی اور کو نہیں دی آپ قریشی تھے نا سات خسلتیں کی اور کو نہیں دی وہ کیا ہیں دس سال تک انہوں نے اللہ کی عبادت کی اور زہرہ کوئی ان کا شریف سات شریک نہیں تھا اللہ کی عبادت کرنے میں ابتدائی نبوت میں دوسری چیز کہ قریش کی مدد کی حالانکہ وہ کافر تھے لیکن اللہ تعالی نے اصحاب فیل کے مقابلے میں آپ نے ان کی مدد کی ہے حالانکہ وہ کافر تھے تیسری چیز ان کی فضیلت میں ایک مکمل صورت نازل ہوئی کسی اور کا اس میں ذکر ہے نہیں ہے لے علافی قریش اور چوتھی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں نبوت رکھا ہے انہی میں خلافت رکھا ہے انہی میں حجابہ خانے کعبہ کی ذمہ داری رکھی ہے اور انہی میں سکایا حاجیوں کو پانی پلانے کا ذمہ دار انہی کو بنایا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد میں کہ اللہ تعالیٰ نے قریش کو یہ فضیلت دی ہے اور ایک بہت بڑی فضیلت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے کسی اور کے بارے میں دعوے سے نہیں کہہ جا سکتی بات وہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے یا مجھ سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام تک جو میرے خاندان کا سلسلہ ہے اس میں کسی نے زنا نہیں کیا ہے کسی نے زنا نہیں کیا مجھ سے لے کر کے یعنی میرے جتنے باپ دادا پر دادا آخر تک پہنچے ہیں زنا کی گندگی سے کوئی ملوث نہیں ہوا ہے اسی لئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خرجت من نکاح ولم اخرج من صفاح من لدن آدم ان ولدتنی ابی و امی میں نکاح یعنی جائز شادی سے میری پیدائش ہوئی ہے مجھ سے لے کر کہ آدم علیہ السلام تک زمانے جاہلیت کے اندر کوئی عیب زنا کو نہیں سمجھا جاتا تھا لیکن مجھے ایسی کوئی گندگی لاحق نہیں ہوئی ہے اب قریش سے متعلق آپ نے یہ بات سنی نبی کریم صلی سے متعلق تو یہاں یہ آنا چاہیے کہ آخر قریش ہیں کون آپ نے سن لیا کہ قریش بنو اسماعیل میں سے ہیں لیکن حضرت اسماعیل کون ہے حضرت کون ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حضرت ابراہیم علیہ السلام اصل باشندے کہاں کے تھے کہاں کے تھے عراق میں اور نامی کوئی جگہ ہے جو آج مفقود ہے فراد دریا کے کنارے کوفہ کے قریب اصل میں وہ واقع تھا پرانا بابل جسے کہہ لیجئے آپ پرانا بابل وہاں کے رہنے والے تھے تو ابراہیم علیہ السلام حت ابراہیم علیہ السلام کی قوم بلکہ ان کے والد بدھ کو پوچھتے تھے ستاروں پر ان کا ایمان تھا ستاروں پر ان کا یقین تھا حضرت آدم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں دعوت دیتے رہے توحید کی طرف بلاتے رہے اللہ کی طرف بلاتے رہے لیکن ایک ماننے کے لیے تیار نہ ہوا پوری کوشش کی صرف ایک بھتیجا اسلام قبول کرتا ہے وہ کون وہ کون حضرت لوت علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں اور ان کی بیوی اسلام قبول کرتی ہے بس ذرا سوچیں ساتھیوں یہی سے آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ اگر کوئی آدمی اللہ کے صحیح دین کی طرف بلاتا ہے لیکن اس کی بات نہیں سنتے ہیں تو وہ نہ کمزوری نہیں ابراہیم خلیل یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام چڑے گئے زد میں آ گئے اور کہا کہ مَا آخر ان کی کیا حیثیت اور اہمیت ہے جن کو تم لوگ پوچھ رہے ہو جن کے پاس ڈیرہ ڈالے ہوئے ہو تو قوم کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اس کے علاوہ کہ وجدنا آباءنا لہا عابدین کہ ہم نے اپنے باب اللہ کو اس کی عبادت کرتے ہوئے پایا ہے ابراہیم السلام نے کیا کہا انتم وآباؤکم لقد کنتم انتم وآباؤکم فی ضلال مبین تم اور تمہارے باب دادا کلی گبراہی میں ہو قوم نے کہا ابراہیم اتنی سخت بات تم کہہ رہے ہو امانتا مل کہیں تم مذاق تو نہیں کر رہے ہو کہا نہیں بر ربکم و رب ابائی الاولین نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا تمہارے سب کا وہی اکیلے رب ہے اور جب دیکھا قوم ماننے والی نہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو توڑ دیا اور جب بتوں کو توڑ دیتے ابراہیم کی صیرت میں آپ کے سامنے ابھی نہیں صرف سکھلے کے طور پر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ قوم اس بات پر اکٹھا ہوئی کہتے ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر جلا دینا چاہیے لیکن اللہ تبارک و تعالی کا کرنا یہ کہ وہ آگ جو شہروں کو جلا دینے کے لیے کافی تھی صرف ایک ابراہیم کو نہیں شہروں کو اس آگ میں حتح ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا جاتا ہے لیکن جلتا کیا ہے ابراہیم علیہ السلام کی ہاتھ اور پیر کی صرف بیڑیاں اور ہتکڑی جلتی ہے ابراہیم علیہ السلام تھوڑی دیر میں کیا دیکھتے ہیں کہ اپنے اوپر سے راہ کو جھاڑتے ہوئے تے براہ باہر آ جا رہے ہیں یہ دیکھ کر کے ان کا باپ کہتا ہے نیمل رب ربک یا ابراہیم اے ابراہیم تیرا رب کتنا اچھا رب ہے لیکن پھر بھی ایمان نہیں لایا باپ یہ اخرار کیا کہ تیرا باپ کتنا تیرا رب کتنا اچھا رب ہے لیکن پھر بھی ایمان تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اس کا مطلب ہے کہ اب اس شہر میں رہنا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے چنانچہ وہاں سے چلے اور آج حدود سوریا اور ترکیہ پہ ایک جگہ حران واقع ہے وہاں پر آئے وہاں سے ہجرت کر کے کہاں آ گئے فلسطین تین آدمی ہجرت کر رہے تھے وہ کون حضرت ابراہیم حضرت لوت اور حضرت سارا آپ صلی اللہ حضرت آپ علیہ السلام نے فلسطین میں اپنا ڈیرہ ڈالا اور وہیں ڈیرہ ڈال کر کے مشرق اور مغرب دین دعوت کرنے نکل گئے یہاں تک کہ مصر پہنچے مصر کا حاکم فرعون جس کا لقب تھا اس کے پاس جاتے ہیں تو اس نے دور ہی سے دیکھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی جو بڑی خوبصورت تھی ان کے اوپر ہاتھ ڈالنا چاہا لیکن اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بچا لیا قصہ لمبا ہے آپ لوگوں نے سنا ہوگا اور اتنا متاثر ہوا اتنا متاثر ہوا کہ حضرت حاجر جو اس کی بیٹی یا بعض روایات میں ہے اس کی لوڑی اس طریقے سے تھی کہ اس حاکم نے اس حاکم نے عین شمس کے حاکم کے اوپر حملہ کر کے اس کی بیٹی کو اپنے پاس لایا تھا گویا ایک بادشاہ کی بیٹی حضرت حاجر تھی ان کو حضرت ابراہیم کی خدمت حضرت سارا کی خدمت کے لیے دے دیا حضرت ابراہیم کی عمر اس وقت ساتھیوں ستر سے اوپر تھی اسی کے قریب پہنچ رہی اور ابھی تک کوئی اولاد نہیں تھی کوئی اولاد یہیں پر ساتھیوں رک کر کے یہ دیکھنا چاہیے کہ جابر کون ہے اور مجبور کون ہے آدمی کتنا بڑا ہو جائے کتنا عظیم ہو جائے لیکن اللہ کے فیصلے کے سامنے کیا ہے وہ مجبور ہے اس کا کوئی بس نہیں چلتا حضرت ابراہیم علیہ السلام گئے تھے دعوت دینے کے لیے حضرت سارہ پر اس نے ہاتھ ڈالنا چاہا لیکن حضرت سارہ کس کو اب حاجر کو اپنے ساتھ ملے لے کر کے آتی ہیں حضرت حاجر آئیں تو حضرت سارہ نے کہا اب مجھ سے تو اولاد ہونے کی امید نہیں اس لیے کہ میں بوڑھی ہو گئی ہوں لہذا اس لونڈی کو میں آپ کو ہیبا کر دیتی ہوں. آپ شاید اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو کوئی اولاد دے دے تو انہی کے بطن سے حضرت اسماعیل کی پیدائش ہوئی تھی حضرت اسماعیل کی پیدائش پر حضرت سارا اس وقت راضی تو تھیں لیکن اب دیکھی کہ میری سوکن کی گود ہری ہو گئی ہے اور میری گود بھی سوکھی ہے لہذا وہاں پر حسد پیدا ہو گیا اور حسد نے یہ شکل اختیار کر لیا کہ قسم کھا لیا کہ حاجر کے تین عضو کو ضرور میں کاٹوں گی یہ قسم کھا لیا یعنی اس قدر عداوت بڑھ گئی دونوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ اب جو ہے دونوں کا ایک ساتھ رہنا مشکل ہے لہذا چھپکے سے نکالا حضرت سارا کو بتایا بھی نہیں بلکہ حضرت حاضر سے کہا کہ اپنا جو دامن ہے نا اس کو نیچے لٹکا لو تاکہ جس راستے سے جاؤ تمہارے آثار پیر کے مٹتے جائیں اور لے کر کے نکلے ساتھیوں میں اس واقعے کے اوپر غور کر رہا تھا گھنٹوں نیند نہیں آئی کہ آخر یہ کیا دل تھا پتھر تھا سی سینے میں یا کہ سینے میں اور کچھ چیز موجود تھی ایک دس کلو میٹر نہیں پچاس کلو میٹر نہیں ہزار کلو میٹر دور لے کر کے آتے ہیں کہاں کہاں لے کر آتے ہیں مکہ مکرمہ مکہ مکرمہ, مکرمہ میں نہ وہاں پر کوئی رہنے والا تھا نہ وہاں پر پانی تھا نہ وہاں پر کھانا تھا وہاں پر لے کر کے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام السلام کس کو ایک دودھ پیتے بچے کو اور اس کی والدہ اور صفحہ پہاڑی کے دامن میں لا کر کے وہیں پر ٹھہرا دیا ساتھ بسا اوقات بعض چیزوں پر انسان کو افسوس ہوتا ہے میں اس جگہ کی نشانی دہی اب بھی کر سکتا ہوں اگر آپ ساتھ رہے ہیں آپ لوگ تو وہ کون سی جگہ تھی اس لیے کہ میں جس وقت آیا اس وقت تک اوپر بیرے زمزم لکھا ہوا تھا کھانے کعبہ کے دروازے سے یا کھانے کعبہ سے مشرق جنوب کی جانب میں مشرق جنوب کی جانب میں دس کلو میٹر دس میٹر ہو یا آٹھ میٹر ہو دوری پر کھانے کعبہ چونکہ ایک ٹیلے کی شکل میں تھا وہاں کوئی گھر نہیں تھا بنا ہوا اور یہ ایک وادی تھی اوپر سے پانی آتا تھا ادھر بسرتھا بہ جایا کرتا تھا اور وہیں پر ایک درخت تھا یہاں پر رہتے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بچے کو لا کر کے چہرا دیا یہاں سہرہ ہی صحرا تھا چٹانیں ہی چٹانیں تھیں جناب ہاجرہ یا ایک بچہ دو ہی جانے تھی دور تک کلو دسیوں کلومیٹر بلکہ سینکڑوں کلومیٹر آپ چلے جائیے کہیں پر کوئی آدمی وہاں پر رہتا نہیں تھا کوئی نہیں تھا صرف ایک درخت تک تھا اسی کے نیچے ابراہیم علیہ السلام نے اپنی ایک لوتے بیٹے دودھ پیتے بیٹے اور اس کی والدہ کو وہاں پر اور تعجب یہ ہے کہ بتایا نہیں کہ تمہیں کہاں لے جا رہا ہوں یہ تعجب دیکھ اور اس پر بھی تعجب یہ دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام حالانکہ عمر کتنی تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اسی سے اوپر تھی تو جی اس وقت میں انسان اپنے بچے کی طرف کس قدر مائل ہوتا ہے آپ لوگ جوان ہیں سوچیں بچے کی محبت کیسے ہوتی ہے سوچیں آپ ہے کہ نہیں چلے جائے کہ باپ کتنی عمر کا ہو چکا ہے اور اور اب امید بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت سے کوئی چیز بڑھائی دی لیکن اب امید نہیں ہے کہ دوسری اتنی دعاؤں کے بعد ایک بچہ ملا ہے تو وہیں پر اس کو ٹھہرا دیا وہاں پر اس کو بیٹھا دیا اور پیچھے کی طرف مڑے وہ کون سفا اور مروہ کے بیچ سے جو راستہ حجون کا نکلتا ہے جہاں آج کل ہے اس طرف سے نکلے حضرت حاجر پریشان ہو گئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے آخر ہمیں کچھ بولے بھی نہیں لیکن چلے جا رہے ہیں حضرت حاجر آگے بڑھتی ہیں آواز دیتی ہیں تو پیچھے مڑ کر کے دیکھتے نہیں بلکہ اور آگے بڑھ گئے دوسری بار تیسری بار آواز دیا پھر آخر میں کہتی ہیں کہ کیا یہ حکم آپ کو اللہ تعالی نے دیا ہے لیکن رکے نہیں کیوں سوچے ہوں گے پیچھے مڑ کر کے دیکھیں گے تو کہیں بچے کی محبت غالب آ جائے گی کہیں بچے کی محبت غالب آ جائے اللہ کے حکم کہیں بے ادبی نہ ہو جائے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیچھے نہیں مڑے اور وہیں سے کہہ دیا کہ ہاں اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے تو اس وقت حضرت حاجر نے جو حدیث میں مذکور ہے مشہور جملہ کہا اذن لا یضیعن اللہ تب تو اللہ تعالی ہمیں ضائع نہیں کرے گا اور جب آگے بڑھ گئے جہاں سے بیوی بی اور بچے نہیں دکھائی دے رہے تھے تو وہیں کھڑے ہو کر کے دعا کرتے ہیں ربنا انی اسکنت من ذریتی بیواد غیر ذی زرعن عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاح سحر کے وقت ابراہیم نے اٹھ کر دعا ماگی سکون قلب مانگا خوب تسلیم و رضا ماغی کہا اے مالک عمل کو تابع ارشاد کرتا ہوں میں بیوی اور بچے کو یہاں آباد کرتا ہوں اسی سنسان وادی میں انہیں روزی کا سامہ دے اسی بے برگ سامانی میں شان صد... شد شان صد بہاراں بہارا الہی نسل اسماعیل بڑھ کر قوم ہو جائے یہ قوم اکرود ہو... جائے اسی وادی میں تیرا ہاد یہ معود ہو پیدا وہ کون ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی وادی میں تیرا ہاد یہ معود ہو پیدا کرے جو فطرت انسان کو تیرے نام پر شیدا بشارت تیری سچی ہے تیرا وعدہ بھی سچا ہے بشارت تیری سچی ہے تیرا وعدہ بھی سچا ہے بس اب تو ہی محافظ ہے یہ بیوی ہے یہ بچہ ہے اے اللہ تعالیٰ تیرے حوالے چھوڑ کر کے جا رہا ہوں چلے گئے تو ابراہیم علیہ السلام, السلام پھر پتہ نہیں کتنے دنوں کے بعد آتے ہیں ساتھیوں حدیث میں جو ملتا ہے چار بار مکہ آنے کو ان کا ذکر ملتا ہے بس حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کتنا چار بار مکہ آنے کا ایک بار جب حضرت ابراہیم علیہ اسماعیل علیہ السلط والسلام اس لائق ہو گئے کہ دوڑیں کام کریں بھاگیں ادھر ادھر آئیں جائیں جو کہا جا سکتا ہے کہ مشکل سے یہ عمر کی بارہ تیرہ چودہ پندرہ سال رہی ہو جسے قرآن کا حتہ ذرا سوچیں اللہ امتحان دیکھیں کہ وہ دل کیا تھا پتھر کا دل تھا یا کیا تھا آتے ہیں اللہ تعالیٰ خواب آئے تھے بیٹے کو دیکھنے کے لیے اسی درخت کے نیچے لیٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خواب میں کیا دکھاتا ہے کہ بیٹے کو ہم ذبح کر رہے ہیں صبح اٹھے اور بیٹے سے کہا تو بیٹے نے کیا کہا یا ابتف عالمات ابو اب جان جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے آپ کر جائیں تو یہ تو پہلی بار کی آمد ہے دوسری بار ایک بار اور آئے جب حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل لیکن یہ بات یہاں پہ رہ جائے کہ حضرت اسماعیل علیہ سلاط والسلام کو جب چھوڑ کر کے گئے تو جو پانی تھا وہ ختم ہو گیا جو کھجور تھی وہ ختم ہو گئی حضرت اسماعیل علیہ سلاط والسلام کو اسی درخت کے نیچے لٹا کر کے ان کی والدہ جانتی ہیں کہاں گئی صفا اور مروہ پر آئیں سات بار آئی گئی تو ساتویں بار دیکھتی ہیں بچے کی آواز بند ہے سمجھیں کہ بچہ کیا ہے اب ختم ہو گیا لیکن وہاں سے کان لگاتی ہیں تو کسی بولنے والے کی آواز ہے کہتی ہیں تم کون ہو ادھر سے جواب دینے والا جواب دیتا ہے تو کون ہے تو کون ہے کہتی ہیں کہ میں حاجر نہیں میں الفاظ تھے ان کے اس حاضر ولد اسماعیل ابراہیم میں حاجر ہوں اسماعیل ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کی ماں ہوں تو فرشتہ نے کہا کہ یہاں پر تمہیں کس کے حوالے کر کے گئے ہیں حت جبرائیل تھے تو کہا اللہ تعالیٰ کے حوالے تو فرشتے نے کہا اگر اللہ کے حوالے کر کے گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا اسی وقت حضرت جبرائیل نے اپنا پیر مارا تھا یہ جو مشہور حضرت اسماعیل کے ریڑی کرکڑنے کی وجہ سے پانی نکلا ہے یہ بات صحیح نہیں ہے حضرت جبرائیل نے وہاں پر اپنا پیر مارا تو وہاں سے چشمہ نکل پڑا ہے یہی وہ زمزم ہے ساتھیوں اور دنیا کے اندر صرف یہی ایک پانی ہے جو کھانے اور پانی دونوں کا کام دیتا ہے واللہ ایک شخص نے قسم کھا کر کے اس وقت کے ایک شخص قسم کھا کر کے کہا کہ پانچ دن تک میں مستقل کھانے کعبہ میں صرف زمزم کا پانی پی کر کے رہا ہوں اور کہا واللہ مجھے اور کچھ کھانے کی ضرورت محسوس نہیں اور صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ذر کا قصہ ہے کہ ایک مہینہ چالیس دن تک وہ کہتے ہیں یہاں تک کی میرے پیٹ کی شکن جو تھی وہ بھی ختم ہو گئی اتنا موٹا ہو گیا میں سمجھاؤں گا پانی پی کر کے تو یہ اکیلا وہ پانی ہے جو کھانے اور پانی دونوں کا کام دیتا ہے بیماروں کے لئے شفاہ تو ہے بھی تو اللہ تعالیٰ حضرت حاضر آتے اسماعیل کو ان کی اس قربانی کے عبد ایک ایسا پانی دیا کہ انہیں کھانے کے ضرورت نہیں تھی وہی پانی ان کے کھانے اور کا کام دونوں دیتا رہا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب تیسری بار آئے ہیں تو حضرت اسماعیل یہاں پر موجود نہیں تھے ان کی بیوی بی سے پوچھا اسماعیل کہاں ہیں تو کیا کہا کہ کی شکار کے لیے گئے ہیں کہا تمہارا کھانا کیا ہے کہا پانی اور گوشت ہے حضرت اس اور کہا کیسے گزر بسر ہو رہا ہے تو اس نے کچھ حالات کی شکایت کی تو کہا میرا سلام کہنا اور کہہ دینا کہ اپنے گھر کی ڈیوڑی بدل دیں یعنی تجھے طلاق دے دے اس لیے کہ نبی کے عقت میں جس بیوی کو رہنا چاہیے وہ کیا ہے ایک شکر گزار بیوی رہنا چاہیے اسی لیے ساتھیوں علماء کہتے ہیں اگر کسی کو ایسی عورت ملتی ہے جو عورت اس کے دین کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہو دین کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہو اور فرائد میں نہیں صرف مستحبات میں ترقی کرنے میں دین کے سلسلے میں تو اسے طلاق دے دینا مستحب ہے اسے طلاق دے دینا کیا ہے مستحب ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ اس حضرت اسماعیل جب آئے بی بیوی نے کہا تو اس کو طلاق دے دیا اس کے بعد جرہم کی ایک اور عورت سے شادی کیا جن کے والد کا نام مضاد ابن عمر تھا جرہم کے اس لیے کا قبلہ آ کر کے وہاں پر آباد ہو گیا تھا میں جان بوجھ کر کے چھوڑتے رہا ہوں اس لیے کہ یہ میرا ابھی موضوع نہیں ہے اصل یہ چیز تھی کہ حتر اسماعیل علیہ السلام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان تھے وہ کیسے یہاں پر آئے ایک اور شادی کی حضرت ابراہیم دوبارہ تیسری بار آئے تو ان سے پوچھا اسماعیل کہاں گئے کہا اس بار بھی شکایت شکار کے لیے گئے ذرا سوچیے آپ تعجب کریں گے اور مجھے بھی تعجب ہے کہ حضط اسماعیل کہاں حت ابراہیم کہاں سے جاتے تھے فلسطین سے جاتے تھے لیکن چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا اور ذمہ داری اپنی دعوت اور تبلیغ کی تھی لہذا دو دن چار دن رک کر کے بیٹے کا انتظار نہیں کیا بیٹے کا انتظار نہیں کیا بیٹا موجود نہیں ہے ملاقات نہیں ہوئی تو ٹھیک ہے سلام کہنا اور چھوڑ کر کے چلے گئے اور جب چوتھی بار آئے تو بیٹا ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر کے تیر بنا رہا تھا باپ کو دیکھا تو آ کر کے چمٹ گیا دونوں ایک دوسرے سے چمٹ گئے اور مدت کے بعد ملاقات ہوئی تھی رونے لگے تو کہا کہ ابراہیم اللہ تعالیٰ نے مجھے یہاں گھر بنانے کے لیے کہا ہے گھر بنانے کے لیے کہا ہے اسماعیل گھر بنانے کے لیے کہا ہے کیا تمہاری مدد کرو گے تو باپ اور بیٹے مل کر کے وہاں پر ایک گھر تیار کیے جو آج کیا کہلاتا ہے خانے کعبہ کہلاتا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس گھر کے بنانے کے بعد یہاں تک میرا اندازہ ہے اللہ تعالیٰ نے نبوت سے نوازا نبوت سے نوازا اور بنو جرہم جو آباد تھے اور آپ کی اولاد جو قریب میں تھی ان کی طرف نبی بنایا اور رسول بھی بنایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل کانا صدیق ان ودھ کرفیل کتاب اسماعیل ع نہو کانا صادی قلوادی و نبیہ کتاب میں ہے تو اسماعیل کا بھی ذکر کرو یہ پکے سچے وعدے تھے جو وعدہ کرتے تھے اسے پورا اللہ نے خصوصیت ان کی بیان کی باپ سے کہا آپ مجھے زبا کیجئے سبر کا وعدہ کیا اور سبر کر گئے باپ نے کہا کہ گھر بناؤ ساتھ دیا صبر کیے حتیٰ کی تفسیر کی کتابوں میں آتا ہے کہ اس قدر وعدہ کے سچے تھے کہ ایک بار ایک شخص نے ان سے کسی چیز کا مطالبہ کیا وہ کہے کہ ٹھیک ہے میں دیتا ہوں وہ کہ کہا میرا انتظار کرے میں آتا ہوں وہ شخص گیا اور بھول گیا دوسرے یا تیسرے دن آتا ہے تو اسماعیل کو ہی پر پاتا ہے انہو کانا صادق الوادی وکانا رسولا نبیہ رسول بنایا حضرت اسماعیل صلی السلام اس گھر کے متولی ٹھہرے حضرت اسماعیل کو اللہ تعالی نے بارہ بیٹے دیے کتنا جس میں بڑے نابد تھے یا قیدار تھے ان دونوں میں کوئی ایک بڑا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیدار کی اولاد سے تھے حضرت اسماعیل کی عمر تقریباً ایک سو پینتیس سال یا اس کے لگ بھگ تھی جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے دونوں بیٹے یکے بعد دیگرے اس گھر کے متولی بنے ہیں ان کے انتقال کے بعد ان کے نانا مضاد ابن عمر اس گھر کے متولی ہوئے اب اس طریقے سے اس گھر کی ذمہ داری بنو اسماعیل سے نکل کر کے کہاں چلے گی جروب میں چلے گی اور تقریباً دو سال تک رہی ہے حالات جب گزرتے گئے اصل مرکز سے دوری ہوتی گئی تو بنو جرہم نے ہادیوں پر ظلم کرنا شروع کیا بانیوں ظلم کرنا شروع کیا اور بنو اسماعیل کا اس میں کوئی حصہ نہیں دیا لہذا بنو اسماعیل کی ایک قبیلے بکر ابن وائل یا بکر ابن عدنان نے خوزا کے ایک قبیلے کے ساتھ مل کر کے بنو جرہم کے اوپر حملہ کیا اور انہیں یہاں سے نکال بھگایا اب وہ لوگ بنو جرہم کے جب جانے لگے تو انہوں نے کہا کہ اب کیا کرنا چاہیے ظاہر بات یہاں سے جا رہے ہیں تو کچھ کر کے جانا چاہیے لہذا جو کچھ کھانے کعبہ کو حدیعے کے طور پر اس لیے کہ پورے عرب کے لوگ کھانے کعبہ کی زیارت کیا کرتے تھے تاکہ فارس کے لوگ بھی کرتے تھے تو جو کچھ خزانہ تھا وہ خزانہ اور سارا کچھ اٹھا کر کے زمزم کے کوئے کو پاٹ دیا زمزم کیوں کو پاٹ کر کے چلے گئے اب خزاں جب اس شہر کے اس گھر کے جب والی بنے ہیں تو خزا یہ کوئی اچھے متولی ثابت نہیں ہوئے انہی کے زمانے میں مکہ مکرمہ کے اندر شرک پھیلا اس سے پہلے مکہ مکرمہ کے اندر شرک نہیں تھا کمزوریاں تھیں بجاعت تھیں لیکن شرک نہیں تھا اور یہ صحرا ان کے ایک بڑے عمر ابن عامر بن الخزائی کے نام آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد صحیح بخاری شریف میں ہے کہ ہم نے عمر ابن عامر کو جہنم کے اندر دیکھا کہ اپنی اتڑیا غزیت رہا ہے کیوں اس لیے کہ اس نے سب سے پہلے دین ابراہیمی کو بدلا تھا یہ خزاء مکہ مکرمہ اور بیت اللہ کے والی بنے رہے تقریباً پانچ سو سال یا اس کے اور کچھ دنوں تک بلکہ بعض تین ہزار تین سو سال کہتے ہیں تین سو سال کہتے ہیں یہ کوئی اچھے متولی نہیں تھے ان دنوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں پشت کے یعنی قصی جو ہے اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن حاشم ابن عبد مناف ابن قصی یعنی پانچویں سمجھئے کہ ہے نا پانچویں اس لئے کہ آپ کو چھوڑیا پانچویں بنتے ہیں انہوں نے اس کو محسوس کیا کہ اس کے حق دار دیدہ کون ہیں ہم ہیں لہذا بنو قزعہ اور دوسرے سے مل کر کے اس گھر کو ان سے چھینا ان گھر کی بڑی لمبی لڑائی ہوئی میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا اور جب ان گھر ان کے قبضے میں آ گیا تو یہاں پر انہوں نے اس گھر کی ذمہ داری سمحالی قصائی نے دار الندوہ انہوں نے قائم کیا تھا دارون ندوہ کہاں تھا کوئی بتا سکتا ہے میرا جہاں تک اندازہ ہے آپ لوگ حتیم کے پاس کھڑے ہوں حتیم جانتے ہیں نا حتیم کو اپنے پیچھے کریں تو سامنے آپ کو کیا دکھتا ہے مردنا کی طرح یہ مقام تھا دارون ندوہ کا دارون ندوہ وہی پر قائم کیا جہاں پر فیصلے ہوتے تھے گویا ان کی پارلیمنٹ تھی حاجیوں کے کھلانے کا پلانے کا لے آنے کا لے جانے کا سارا انتظام کیا قسی کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تین بیٹے یا چار بیٹے بڑے مشہور ہوئے الدار عبد مناف اور عبد شمس اور عبد جس میں الدار سب سے بڑے تھے قسی نے اپنے بعد اس گھر کی ذمہ داری ان کے سپرد کی اور عبد مناف اور سارے لوگوں نے قبول کر لیا لیکن جب ابدار قس... کا انتقال ہو گیا تو عبد مناف کی اولاد اور عبد الدار کی اولاد میں آپت میں اختلاف ہوا کہ یہ حق تمہارا نہیں بلکہ اس میں ہمارا بھی حق ہے اور بہت بڑی لڑائی کا خطرہ ہوا یہاں تک کہ دونوں جماعت نے عبد الدار اور ان کے مالنے والوں نے ایک سہن بھر کر کے خون لائے اور اس میں ہاتھ رکھ کر کے عہد کیا کہ کی ہم اپنا حق لیں گے یا مریں یا جیئیں اور عبد مناف ایک سہن بھر کر کے خوشبو لائے اس میں اپنا ہاتھ ڈبو کر کے سب لوگوں نے عہد کیا کہ کی ہم مریں یا جیئیں اپنا حق ضرور لیں گے اسی لیے یہ لوگ متیبین کہلائے اور یہ لوگ احلاف کہلائے لیکن اب آخر میں آ کر کے فیصلہ ہو گیا جہاں تک جھنڈے کا معاملہ ہے دار الدوا کا معاملہ ہے یہ عبد الدار کے ہاتھ میں جائے گا اور جہاں تک شکایا اور رفادہ کا معاملہ ہے یہ کس کے ہاتھ میں آئے گا عبد مناف کے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے تھے اس کے بعد یہ حق حاشم کو ملا حاشم کے بعد یہ حق مطلب کو ملا اور مطلب کے بعد یہ حق کس کو ملا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کو یہ حق کس کو ملا عبد مطلب کو عبد المطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ذریعے بہت کام لیا ہے ان کے ذریعے بہت کام لیا ہے اور انہی کے کام کو بیان کر کے میں اپنی بات کا آج خاتمہ کرتا ہوں پہلا ان کا کام یہ ہے کہ وہ سنتے آ رہے تھے کہ زمزم کا کونہ تھا لیکن کونے کے آثار مٹ گئے تھے کیوں اس لیے کہ بنو جروحم نے جب کونے کو پاٹ دیا تھا اور سیلاب آدھا پانی آیا تو پورا اثر مٹ گیا کہ وہ کہاں ہے لیکن تین دن لگاتار انہوں نے خواب میں دیکھا کہ اس کی کھدائی کرو کہیں اسی دن اس کا نام مدنونہ آیا کسی دن اس کا نام طیبہ آیا اور کسی دن اس کا نام زمزم آیا پھر تیسرے دن پوچھا کہ وہ زمزم کہاں ہے تو خواب ہی میں آیا جہاں پر چیونٹیوں نے اپنا گھر بنا لیا ہے اور جہاں پر کالا کا آ کر کے اپنی چونچ مارے گا وہی زمزم کی جگہ ہے چنانچہ صبح اٹھے اور جا کر کے دیکھنے لگے تو دیکھا کہ وہیں صحیح چوٹیوں نے چیونٹیوں نے اپنا ڈیرا ڈالا ہے تھوڑی دیر میں ایک کنواں آتا ہے جو چو ایک کو آتا ہے جو چوٹیوں کے گھر کے اوپر ایسے ٹھو کر مارا چونچ مارا تو سمجھ گئے کہ زمزم کا کنواں لہذا اب اس کی خدائی شروع کر دی تو دوسرے قریش کے کے لوگوں نے جب دیکھا کہ اس اس کو تو یہ فضیلت ملے گی کہ اب اس کے ہم نام سے نکل رہا ہے لہذا وہ کہنے لگے کہ ہم بھی اس میں شریک ہوں گے آپ اکیلے نہیں ہو سکتے کہ ہم بھی تو بنو اسماعیل کی اولاد سے ہیں تم اکیلے تھوڑی ہو تو یہ فضیت تمہیں کیوں ملے نتیجہ یہ ہے کہ قریب تھا کہ پورے خاندان کے لوگ آپس میں لڑ پڑتے لیکن کہا جاتا ہے کہا جاتا ہے لیکن سرحد کے اعتبار سے صحیح نہیں ہے کہ اس وقت عبد المطلب کا صرف ایک بیٹا تھا حاری حالانکہ ان کے دس بیٹے تھے نا ایک بیٹا تھا کون حاری اور ان کے بیٹوں میں ان کی طرف دفاع کرنے والا کوئی نہیں تھا اس وقت انہوں نے نظر مانی کہ اگر میرے دس بیٹے ہو گئے تو اس میں سے ایک کو میں دبا کر دوں گا لیکن جہاں تک دبا کا معاملہ ہے یہ صحیح ہے کہ ذبح کرنے کی نظر مانی لیکن کس موقع پر مانی تھی یہ بات ثابت نہیں ہے تو آپس میں یہ معاملہ طے ہوا کہ وہ کاہنا جو حجاز میں رہتی ہے مدینہ میں اس کے پاس جاؤ وہ جو فیصلہ کرے گی وہ ہم لوگ مان لیں گے چنان نہیں حجاز بلکہ وہاں رہتی تھی کہا شام کے علاقے میں چنانچہ اس کی طرف جانے کے لیے تیار ہوئے وہ گروپ بھی تھا اور یہ گروپ بھی تھا راستے میں عبد المطلب جو پانی لے کر کے جا رہے تھے ان کے ساتھی وہ پانی ختم ہو گیا پانی ختم ہو گیا حضرت علی کا بیان ہے اور صحیح صنعت سے حسن سنت سے امر ہوئی ہے پانی ختم ہو گیا تو ان لوگوں نے اپنے دوسرے ساتھیوں سے پانی مانگا تو کہا جیسے تمہیں پانی کی پریشانی ہمیں پریشانی ہے ہم پانی دے دیں گے تو ہمارے پاس کیا رہ جائے گا لہذا تو اپنے ذمہ دار ہو اپنے ذمہ دار ہو. اس لئے دشمنی تھی دونوں کی اختلاف تھا حضرت عبد المطلب اور ان کے ساتھیوں نے کہا کہ اب تو موت سامنے ہے ایسا کرو کہ سارے لوگ اپنے لیے گھڑا کھو دو اپنے لیے کھو دو ایک آدمی جب مر جائے تو دوسرا اس کو دفن کر دے آخر میں ایک آدمی بچے گا اوپر رہے گا چیل کوئے اسے کھا جائیں گے لیکن ایسے سارے لوگ چیل کوئے کھائیں گے تو اچھی چیز نہیں ہے نا لہذا سارے لوگ کھودنے لگے اس کے بعد عبد المتلیبی نے کہا کہا کہ یہ تو بیوقوفی کی بات ہے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے کوشش کرنا چاہیے ابھی جب ہمارے اندر کھودنے کی طاقت ہے تو آگے بڑھنے کی بھی طاقت ہے لہذا ویسے جہاں اٹھتے ہیں اور اپنی اونٹنی کو اٹھایا تو اونٹنی جہاں بیٹھی تھی وہاں پانی کا چشمہ ابل پڑا تو عبد المطلب نے پانی پیا اور ان کے ساتھیوں نے دیکھا کہا, کہا کہ جو رب تمہیں یہاں پانی دے سکتا ہے تو وہ رب تمہیں وہاں پانی کیوں نہیں دے سکتا زمزم کے کنویں کا لہذا جاؤ تم اس کی خدائی کرو تمہیں اس کے زیادہ حق دار تو. تو واپس آ کر کے کنویں کی خدائی کیا اس کے اندر جو گندگی تھی اسے نکالا یہ واقعہ عبد المطلب کے زمانے میں پیش آیا ہے جس سے ان کی شان کے مزید اضافہ ہو گیا دوسرا واقعہ جو پیش آیا جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے وہ کیا ہاتھیوں اصحاب الفیل کا واقعہ اصحاب فیل کا واقعہ کہ ابرہن نے یمن میں ایک گھر بنایا اور کہا کہ لوگ اب اس گھر کی چونکہ عرب کے لوگ غریب تھے کمزور تھے اور حکومت ان کی طرف مستقل کوئی حکومت نہیں کر پاتا تھا البتہ کبھی یمن والے آئے ان کے اوپر حملہ کر دیے کبھی شام کی طرف سے آئے کبھی فارس والے آئے تو اس نے ایک گھر بنایا چونکہ نشرانی تھا کنیسہ بنایا تاکہ لوگ مکہ کو چھوڑ کر کے اس کی لیکن بجائے اس کے کہ لوگ اس کی زیارت کرتے ایک بدو بنو کنانہ کا اٹھا اور جا کر کے پیخانہ کر چلایا اس کے اوپر تو اس پر غصہ ہوا اور کہا جب تک اس گھر کو ڈھایا نہیں جائے گا تب تک اللہ عالم یہ چیز سنت کے ساتھ ثابت نہیں ہے لیکن اتنا ثابت ہے کہ وہ آیا تھا ہاتھی لیکن جیسا قرآن مجید میں اس کی تفصیل موجود ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ہلاک اور برباد کیا ہے بلکہ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم نے اس شخص کو دیکھا ہے جو ہاتھیوں کو لے کر کے آ رہا تھا مکے میں لوگوں سے بوڑھا ہو گیا تھا اور بھیک مانگتا پھرتا تھا ایک اور صحابی بیان کرتے ہیں اللہ کے رسول کے ساتھ ان کی پیدائش ہے ایک آدھ دو دن پہلے ان کی پیدائش تھی تو انہوں نے بڑی دلچسپ بات کہی ان سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں یا آپ بڑے ہیں کہا کہ بڑے تو آپ ہیں البتہ دنیا میں ان سے پہلے آیا ہوں یہ نہیں کہا کہ میں ان سے بڑا ہوں حالانکہ پوچھنے والا کیا عمر پر بڑے ہیں پوچھ رہا تھا تو پوچھا ان سے کسی نے کہ اللہ کے رسول بڑے ہیں کی آپ بڑے ہیں کہا بڑے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں البتہ دنیا میں پیدا میں پہلے ہوا وہ بیان کرتے ہیں کہ میری دادی نے میری دادی نے یہ جو ہاتھی تھے ہاتھی کی میگنیوں کو مجھے لا کر کے دکھایا ہے کہ یہی پر ہاتھی آ کر کے رکا ہوا تھا تو ہاتھیوں کا آنا قرآن سے اور صحیح سنت سے ثابت ہے لیکن کس لیے آئے تھے اللہ بہتر جانے لیکن زیادہ واضح یہی ہے کہ خانے کعبہ کو وہ لوگ دھانے آئے تھے خانے کعبہ کو دھانے آئے تھے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا چڑیوں کے چوچ میں اور پیر میں پتھر دیئے اور وہ مارتے جاتے تھے اور سارے کے سارے حلاق ہو کر کے بھاگتے جاتے تھے یہ دو واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے عبد المطلب کی اہمیت لوگوں کے ندی کیا ہے بڑھ گئی اسی لیے عبد المطلب جب اپنے بیٹے کو قربان کرنے جانے لگے تو کوئی تیار نہیں ہوا کہ ہاں قربان کیا جائے اس لیے جب دس بیٹے ہو گئے نا دس بیٹے ہو گئے تو دس بیٹوں میں سے ہر بیٹے کے نام جب قرآن ڈالا گیا تو قرآن کس کا نکلتا تھا عبداللہ کا اور سب سے محبوب عبداللہ تھے لیکن جب وہاں پر کھڑے ہوئے دبا کرنے کے لیے تو سارے بھائی آ گئے اور دوسرے قریش کے لوگ قریش کے لوگوں نے کہا کہ آپ کیا کر رہے ہیں کل یہ سنت بن جائے گی وہ کیسے کہ کی ہاں ہمارے بڑے نے دبا کیا لے ہر آدمی اپنے بیٹے کو لا کر کے یہاں پر دبا کر دے گا ایسا نہیں ہو سکتا ہے تو کہا کیا کیا جائے تو کہا کہ اس کے بدلے اتنے اونٹ بعض روایات میں کہنا سے انہوں نے لوگ پوچھا لیکن وہ صحیح نہیں ہے البتہ یہ ہے کہ اس کے بدلے سو اونٹ کو انہوں نے قربان کیا تھا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اس طریقے سے بچے تھے تو کہنا ہیں ابو عبد المطلب کے اندر دمانے میں یہ تین چیزیں ایسی پیش آئی ہیں جس کی وجہ سے ان کا مقام بڑھ گیا تھا اب آج کی مجلس کے پر کو یہ بات ختم کرتا ہوں میں اگلی مجلس میں آپ کے سامنے حضرت عبداللہ کی شادی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے ذکر سے شروع ہوگی لیکن ختم کرنے سے پہلے جو ہم نے کہا تھا یہ بات یہاں پر ذکر کر دیں کہ آج کے سبق سے ہمیں اور آپ کو کیا سبق ملا درسیں ساتھیوں پہلی چیز یہ کہ ہجرت اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا عمل ہے ہجرت کا معنی کیا ہے کہ کی جہاں انسان کو اپنے دین پر عمل کرنے کی کا موقع نہ ملے وہ دوسرے شہر میں ہجرت کر کے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام چلے گئے تھے اسی لیے ہمیں ہم لوگ کسی ایسے گاؤں میں رہتے ہیں جس گاؤں کے لوگ برے ہیں ہمارے بچوں کے بگڑ جانے کا خطرہ ہے کسی ایسے گھر میں رہتے ہیں جہاں کے لوگ کہ ہمارے بچوں کے بددی ہو جانے خطرہ ہے تو اس گھر کو چھوڑ کر کے اس گاؤں کو چھوڑ کر کے اللہ کے لیے نکل جانا چاہیے دوسرا فائدہ آدمی خواہ کتنا ہی بڑا ہو جائے بتقضائے بشریت اس سے غلطی اور بھول چوک ہوتی ہے حضرت سارا اللہ کی ولیہ تھی اللہ کی ولیہ تھی اور اتنی بڑی ولی تھیں کہ جب فرعون یا مصر کا حاکم ان کے طرف ہاتھ بڑھانا چاہا تو وضو کر کے دو رکعت نماز کے لیے کھڑی ہوئی ہیں اور اللہ تعالی سے دعا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر تو جانتا ہے کہ میں تیرے نبی پر ایمان لائی ہوں ساتھیو یہ وہ وسیلہ ہے جو جائد ہے تیرے نبی پر میں ایمان لے آیا ہوں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت ہم نے کی ہے صرف اپنے شوہر کے لیے کسی اور کے لیے جائد نہیں سمجھا اگر میں حق ہوں تو اس ظالم کو ہم سے دور کر دے ظالم پر مرگی تاریخ ہو گئی یعنی اتنی بڑی ولیہ تھیں لیکن اس کے باوجود بھی انہیں حسد پیدا ہوا اور حسد یہاں تک کی دشمنی کی شکل اختیار کر گیا اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے سنن ترمیدی کے اندر کل بنی آدم خطا ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے وَخَيْرُ خیر التَّوَّابُونَ لیکن بہترین غلطی والے کون ہیں جو توبہ کر لیتے ہیں تو معصوم ان الخطا اللہ تعالی کی ذات ہے یا نبی کریم یا انبیاء علیہ السلام کی تیسرا فائدہ انسان کو حکم الہی کے سامنے اپنا سر خم کر دینا چاہیے نتیجہ بہتر نکلے گا حضرت حاضر نے کیا کہا تھا آجا اس چیز کا حکم آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے ہے نا تو حضرت ابراہیم نے کیا کہا جی ہاں تو آپ نے کیا فرمایا ایدن اللہ ادیون جب اللہ کا حکم ہے تو تو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا تو کوئی بھی چیز ہے ساتھ ہو ہمارے خلاف ہو یا ہمارے فائدے کی ہو اگر اللہ کے حکم مطابق ہے اسے عمل دینا چوتھا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر توقل اور بھروسہ یہ بڑی اہم چیز ہے لیکن توکل کا یہ معنی نہیں کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کے بیٹھ جائے یہ معنی نہیں ہے حضرت حاضر نے اللہ پر توکل کیا لیکن بیٹھی رہی ہے کہ بیٹھی رہی بلکہ جتنی کوشش ہو سکتی تھی حدیث شریف میں ہے کہ جتنا تیز آدمی دوڑ سکتا ہے پریشان حال اتنی تیز دوڑتی رہی اور بھاگتی رہی اس پہاڑ پر گئیں اس پر گئیں اس پر گئیں گئی بچے کے پاس آئیں ہے کی نہیں تو توقع کا یہ معنی نہیں کہ انسان ہاتھ پاس چھوڑ کر کے دھول کر کے بیٹھ جائے اور پانچواں فائدہ کسی قوم پر شرک ایک بارگی دھاوہ نہیں بولتا ہے شرک پہلے بدعت ہوتی اور آہستہ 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 آتا قریش میں شرک اتنا آسانی سے نہیں پیدا ہوا بلکہ قریش کے اندر شرک جو آیا ہے اس کی اصل بنیاد تبرک بنی جاتی ایسا تبرک جس کی اجاز شریعت نے نہیں دی ہے وہ کیسے جب قریش کے لوگ مکے سے باہر جاتے تو اپنے ساتھ ساتھ وہاں سے ایک پتھر بھی لے کر کے جاتے بطور برکت کے آہستہ آہستہ خانے کعبہ کے بدلے اس پتھر کا تواف کرنا شروع کر دیا یہاں تک وہی پتھرہ حصہ تھا پوجا جانے لگا ہے تو شرک کسی قوم میں ایک بارگی نہیں فیلتا ہے ساتھوں فائدہ اگر قرینہ موجود ہو تو خواب پر عمل کیا جا سکتا ہے ویسے خواب کوئی حجت اور دلیل نہیں ہے لیکن اگر قرینہ موجود ہے جیسے حضرت ابو طالب کو خواب آیا ہی نہیں آیا عبد المطلب کو عبد المطلب کو خواب آیا اور خواب ایک دن دو دن تین دن جب لگاتار ایک ہی قسم کا خواب آیا ہے اس چیز کو سمجھ لینا چاہیے خواب کوئی شرعی حجت نہیں ہے لیکن علماء کہتے ہیں اگر قرینہ موجود ہے اس پر تو اس پر عمل کرنے میں کوئی حرجہ نہیں ہے بشرتے کی کسی شرعی حکم کی مخالفت نہ ہو رہی ہو اور آٹھواں فائدہ کافر کا خواب بھی کبھی کبھار سچا ہوتا ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے جس خواب کی تعبیر بنائے بیان کی تھی عزیز مصر وہ کیا تھا کافر تو تھا نا لیکن اس کا خواب سچا ہوا کہ نہیں عبد المطلب ظاہر بات ایک چیز ہم ذہن میں رکھ لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین اس سے اوپر کے لوگ کافر تھے یا کیا بظاہر یہی ہے لیکن ہمیں اس سلسلے میں موضوع کو نہیں چھڑنا چاہیے لیکن یہاں ایک بات آ کہ عبد المطلب حالانکہ حالت کفر میں تھے کیوں انہوں نے اپنے بیٹے کا نام عبد العضا رکھا تھا کہ نہیں عبد مناف رکھا تھا اپنے بیٹے کا نام اس لیے نام کی ایک اہمیت ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چار چچا ہیں جنہوں نے نبوت کا زمانہ پایا ہے دو مسلمان ہوئے ہیں اور دو مسلمان نہیں ہوئے دیکھیے نام کیا کیا یہ فائدہ ہوتا ہے جن لوگوں کا نام جائز تھا وہ تو مسلمان ہوئے ہیں جیسے حمزہ اور عباس اور جن کے نام کے اندر شرک پایا جاتا تھا وہ مسلمان نہیں ہوئے ہیں ابو لہب اس کا نام کیا تھا جی عبد العضا تھا سگا کا عبد العضا وہ مسلمان نہیں ہوا اور ابو طالب ان کا نام کیا تھا اگر مجھ سے بھولے ہمارا تھا ان کا نام عبد تھا ایسے کچھ تھا ان کے نام بھی کیا تھا شرک تھا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کافر کے خواب کو بھی سچا کر دیتا ہے جیسے حضرت عبد المطلب کا خواب سچا ہوا اور عزیز مصر کا خواب نومی چیز خارق عادت چیز جو عادت کے خلاف ہے جسے ہم معجزہ کہہ لیں کرامت کہہ لیں خارق عادت چیز کر لیں کبھی کبھار کافر اور مشرق سے بھی ظاہر ہو سکتی ہے خاص طور پر اگر اس سے کسی حق کی تائید ہوتی ہو تو حق کی تائید اسے ہم کرامت کا نام کہیں خارق عادت کا مدد کا جو بھی نام کہیں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے لیے راستہ ہموار کرنا تھا تو ابو عبد المتلف سے کرامت پانی کا نکلنا اور ہاتھی والوں کو ہلاک اور برباد کرنا نہیں ہے اسی لیے تتاریوں کے زمانے میں تتاریوں نے ایک سخت قسم کے صوفی جو گمراہ تھا اس کو پکڑا مناظرہ ہوا ان کے سامنے تو تتاریوں نے کہا کہ ہمارا بدھ بولتا ہے کہا کہ میرے سامنے نہیں بولے گا کہا بولتا ہے کہا نہیں بولے گا اور کھڑا ہو گیا اور نہیں بولا بلکہ اس صوفی نے امام نے تیمیہ سے کہا کہ تتاریوں کے سامنے تو ہماری کرامت ظاہر ہو جاتی ہے لیکن تمہارے سامنے کچھ ظاہر نہیں ہوتا تو بسا اوقات اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فاسق اور فاجر کی مدد کرتا ہے بڑے مشرق اور بڑے کافر کے مقابلے میں اس چیز کو سمجھنا چاہیے اور دسواں فائدہ یہ ہے کہ عرب سے محبت کرنی چاہیے اس لیے میں کرا شاید کچھ لوگ عرب سے یہ اہل سنت و جماعت کی بات میں کر رہا ہوں میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں اہل سنت و جماعت کا تقریباً یہ عقیدہ ہے ان کی قدر کرنی چاہیے خاص طور پر ان میں جو اہل دین ہو ان سے مزید محبت کرنی چاہیے اگرچہ ہم یہاں آنے کی وجہ سے ان کے کچھ معاملات کی وجہ سے ہمارے دل میں اور ہم ہماری مجلسیں بلکہ اسی پر جمتی ہی ہیں زیادہ تر نہیں ساتھی نہیں ان کے برے برے ہیں لیکن اچھے ان کے اچھے ہیں جس طریقے سے ہمارا بیٹا برا ہو ہمارا باپ اگر برا ہے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ ہم اس کی برائیاں کرتے پھر نہیں اس طریقے عرب کیوں نبی ایک عام طور پر اس وقت عرب جو ہیں وہ بنو اسماعیل سے ہیں یہ عرب مستعربہ عرب ہیں عرب عربہ کم ہیں عرب عاربہ کم ہیں زیادہ تر کیا ہے وہ عرب مستعربہ ہیں انہی کی اولاد اسماعیل کی اور اللہ رسول نے کیا ارشاد فرمایا ہے آپ نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کیا اور اس کو دو حصے میں بانٹ دیا سب سے بہتر حصہ جو تھا اس میں مجھے رکھا ہے جاندار ہے پھر ان مخلوق میں یعنی انسانوں کو دو حصوں میں باتا مومن میں اور کافر میں جو بہتر تھا اس میں مجھے رکھا پھر انہیں خاندانوں میں تقسیم کیا جو بہتر خاندان تھا اس میں مجھے رکھا پھر انہیں گھروں میں تقسیم کیا جو بہتر گھر تھا اس میں مجھ کو رکھا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان عرب ہمیں ان سے محبت کرنی چاہیے اسی لیے علامہ البانی رحمہ اللہ نے اور دعیفہ میں ایک بہترین بات لکھی ہے انہوں نے لکھا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ہر انسان کو وہی اونچا اتنا مقام ملے گا جتنے اس کے اندر تقویٰ پایا جائے گا لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ایک انسان غیر عرب ہے متقی ہے اور متقی ایک عرب اتنا ہے تو عرب کو فضیلت حاصل ہوگی دونوں تقوی میں برابر ہیں لیکن یہ بنو اسماعیل کا ہے بنو اسماعیل کا نہیں ہے تو اسے فضیلت ہوگی بنو اسماعیل کے ہونے کے ناتے کیوں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ ان کی فضیلت بیان کے ہے اس لیے علامہ البانی نے کہا کہ یہ دیکھو میں اگرچہ البانی ہوں لیکن الحمدللہ میں مسلمان ہوں لیکن اہل سنت والجماعت کے قول کے مطابق ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جن سے عرب جن سے عجم سے افضل ہے ذالک فضل اللہ ہوتی من یشا ربک یخلق ما یشا و تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور اپنی مخلوق میں سے جس کا چاہتا ہے انتخاب کر لیتا ہے ساتھیو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو مزید سنت کے مطابق عمل کرنے پر چلنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق اتنا فرمائے اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی سیرت کو سیکھنے اور اس کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق بخشے سبحانک اللہم و ممدکش جی اللہ بتوا دیکھیے اس میں یہ ہے کہ لافت عربی علت میں کوئی شک نہیں ہے لیکن اس ناحیے سے عمل کے ناحیے سے لیکن خاندان کے ناحیے سے عرب کو اس کے اوپر فضیلت حاصل ہے آپ علیہ وسلم کو خود بات ہے بیان ہے کہ آنا میں سب سے افضل قبیلہ کون ہے اس لیے دونوں میں اس طریقے سے تعارض نہیں ہے عمل کے لحاظ سے جو ہے سب کو اونچا مقام ملے گا لیکن خاندان ہونے کے لحاظ سے ان کو فضیلت حاصل لیکن خاص عمل کے لم یسرے رہی نصب ہو جی ہاں یہ چیز اگرچہ بہت سے لوگوں کو عجیب لگے گی لیکن حقیقت یہ ہے کہ جن سے عرب کو جن سے اعظم کے اوپر فضیلت حاصل ہے لہذا ہمیں جن افراد سے نہیں جو برے ہیں برے ہیں ان کی برائی کی وجہ سے ان سے ہم بغض رکھیں گے لیکن ان کے عرب ہونے کی وجہ سے ہم ان سے محبت کریں گے اگر آپ اس کو پر غور کر لیں اپنے والد کو مثال ملے کے اپنے بیٹے کو بھائی ہم ان کے عمل کی وجہ سے ہم ان سے نفرت کرتے ہیں لیکن چونکہ ہمارا بھائی ہے لہذا ہم مجھ سے اپنے تعلق کو جی اس طریقے سے انشاءاللہ مسئلے کا حل